وأسألك باسمك بسم الله الرحمن الرحيم الذي لا إله إلا هو عانت له الوجوه وخشعت له الأبصار. بھارت کے ٹکڑے ان کے ہاتھوں کر ہمارے ہمارے محلے کے اندر ایک شخص تھا تھانیدار اسلم. میں آپ تمام اخلاص سے دعا کریں, کیا پتا اس وقت قبولیت کے لمحات ہوں, اللہ میرے بھائی کو موقع دے, انشاءاللہ انڈیا کے ٹکڑے اس کے ہاتھوں سے ہوں گے. میرا ایک تعلق ایک ایسے شخص کے ساتھ ہے جو آرمی میں بڑا اچھی پوسٹ پہ بیٹھا ہوا ہے, لیکن آپ یقین کریں میں قسم اٹھا کے کہوں تو میں صحیح کہوں گا, میرا موبائل چیک کر لیں, رات کو 2 بجے ہمارے محترم قائد ضیاء الحق شہید رحمہ اللہ کی قبر, ان کی قبر کو اس کی فیوز و برکات سے وسعتیں عطا فرما دیں, میرے اللہ ان کو علیین میں جگہ عطا فرما دیں, میرے اللہ ان کو فردوس میں جگہ عطا فرما دیں. یا اللہ جتنے بھی شہدائے بہاول پور ہیں مالک کائنات تو کریم رب, یہ جتنے ہاتھ تیرے دربار میں پھیلے ہوئے ہیں میرے اللہ, کسی کے آنسوؤں کو کسی کے ہاتھوں کو اپنے دربار میں قبول فرما کر تمام شہدائے بہاول پور یا اللہ ان کو عظمتیں عطا فرما, رفعتیں عطا فرما, بلندیاں عطا فرما, فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. جتنے بھی ان کے عزیز و اقارب, جتنے بھی ان کا خاندان ہے رب کائنات, سب کو صبر جمیل عطا فرما. میرے اللہ ہم سے ایک عظیم قائد رخصت ہوا ہے, میرے اللہ اس قائد نے اپنے بچوں کے لیے جتنی دعائیں کی ہیں میرے اللہ آج ان کے بچوں کے حق میں وہ دعائیں قبول فرما. میرے اللہ ہمارے بھائی جناب اعجاز الحق مد ذلہ العالی رب کائنات ان کو عظمتیں عطا فرما دے. میرے اللہ ہم تو یہ جانتے ہیں کہ تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اقدس ہے کہ الولد سر لابی, جو والد کرتا ہے اولاد وہی کرتی ہے. رب کائنات ہمیں یقین ہے میرے اللہ میرے اس بھائی کو, یا اللہ تو کریم رب ہے رحیم کا اچھا ہے, یا اللہ وزیر اعظم بنا اس ملک کا, حاکم بنا رب کائنات اس ملک کا حاکم بنا, اس کے پیچھے بے شمار نوجوان طبقہ اور بے شمار ہمارے بزرگ اور بے شمار ہماری مائیں بہنیں ان کی دعائیں ہیں. میرے اللہ کسی کی دعا کو قبول فرما کر جس طرح حضرت شہید رحمہ اللہ نے اس ملک کے اندر مدارس کا تحفظ کیا, مساجد کا تحفظ کیا, یا اللہ اللہ والوں کا تحفظ کیا, جس طرح افغانستان کے اندر میرے اللہ مجاہدین کو یا اللہ آگے لگا کر انہوں نے ایسی فتح دلوائی کہ جس کی مثال آج تک نہیں ملتی, اور یہ ساری چیزیں میرے اللہ ہم جانتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے آدھی دنیا پر سلطنت قائم کی, یا اللہ ہم جانتے ہیں کوئی میزائلوں سے قائم نہیں ہوئی رب کائنات, وہ کوئی کلاشنکوفوں سے نہیں ہوئی رب کائنات, وہ اعمال سے ہوئی ہے, اور ہم اس چیز کے گواہ ہیں. ہمارے محلے کے اندر ایک شخص تھا تھانیدار اسلم, وہ سارا دن حضرت شیخ کے گھر میں وہ ڈیوٹی کرتا تھا, اور رات کو جب آ کر وہاں کے بتایا کر, وہ کہتا ہے میں نے ساری زندگی ضیاء الحق شہید رحمہ اللہ کی خدمت کی ہے, میں نے رات کے آخری پہر میں اس شخص کو سوتے ہوئے نہیں دیکھا. یہ اعمال کی بنیاد پر یہ سلطنتیں قائم ہوئی ہیں اور یہ سلطنتیں فتح ہوئی ہیں, اور میرا ایک دیرینہ تعلق میرے اس بھائی کے ساتھ ہے. آج تک میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کوئی ایسا, جس طرح ہم حکمرانوں کو دیکھتے ہیں, رب کائنات میرے اس بھائی کو اس خاندان کو رب کائنات ہمارے لیے قائد مسلط فرما دے, رب کائنات ہمارے لیے وزیر اعظم مقرر فرما دے. یا اللہ جس طرح یہ قائد جو حضرت شہید رحمہ اللہ مسجد کے سائے میں, اس میں بھارت کے ٹکڑے ان کے ہاتھوں کر, بھارت کے ٹکڑے ہوئے ہیں بھائی, افغانستان سپر پاور, جس طرح حضرت ضیاء الحق شہید نے ٹکڑے کیے ہیں, اسی طرح ہمیں یقین ہے. آپ تمام اخلاص سے دعا کریں, کیا پتا اس وقت قبولیت کے لمحات ہوں, اللہ میرے بھائی کو موقع دے, انشاءاللہ انڈیا کے ٹکڑے اس کے ہاتھوں سے ہوں گے, انشاءاللہ اللہ اور جتنے بھی ہمارے مسلح افواج ہیں رب کائنات ان کی حفاظت فرمائے. مالک کائنات اس میں بڑے بڑے ولی کامل بھی موجود ہیں بھائی. میرا ایک تعلق ایک ایسے شخص کے ساتھ ہے جو آرمی میں بڑا اچھی پوسٹ پہ بیٹھا ہوا ہے, لیکن آپ یقین کریں میں قسم اٹھا کے کہوں تو میں صحیح کہوں گا, میرا موبائل چیک کر لیں, رات کو 2 بجے
2:05 पे 25 साल से उसके मैसेज आ रहे हैं, एक तहज्जुद की नमाज उसकी कजा नहीं हुई। ऐसे ऐसे लोग हमारी अफवाज में मौजूद हैं। اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واسالك باسمك بسم الله الرحمن الرحيم الذي لا اله الا هو عنت له الوجوه وخشعت له الابصار ووجلت القلوب من خشيته ان تصلي على محمد وعلى ال محمد وان تعطيني مسألتي وتقضي حاجتي وتقضي حاجتي وتقضي حاجتي برحمتك يا ارحم الراحمين کھلاڑی وزیر اعظم بن سکتا ہے انشاءاللہ ائی عطا فرمایا اس کا نام اعجاز الحق ہے رب کائنات یہ اس ملک کے لیے انشاءاللہ تمام احبابی دعا فرمائیں کہ مالک کائنات ہمارے اس بھائی کو جس طرح ان کے والد محترم کو روس اور بڑے بڑے بڑی سپر طاقتوں کو پسپا کیا ان کے والد نے رب کائنات ان کو بھی موقع عطا فرمائے گا ہم سب کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں رب کائنات یہ قدم بڑھائیں ہم سب ساتھ ہیں ان کے اب میں اختصار کے ساتھ چونکہ وقت بڑا مختصر ہے اور دور دراز سے کافی احباب آئے ہوئے ہیں مغرب سے پہلے پہلے یہ ختم کرنا ہے تو میں ڈاکٹر صاحب سے التجا کروں گا ڈاکٹر انوار الحق صاحب سے کہ وہ چند الفاظ شکریہ ادا فرمائیں پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ وزیر ماضی شوکت شان حیا والا زور تھا جنرل جا والا شوکت شان حیا والا زور تھا جنرل جا والا او پاکستان دا ہیرو کتے دشمن چن چن زیرو او پاکستان دا ہیرو کتے دشمن چن چن زیرو او دے نام تو ڈر دن ویرو او دے نام تو ڈر دن ویرو میرے وطن دے ویری اج تک نعرہ تکبیر اللہ اکبر مرد مومن مرد حق میرا جنرل جاؤل حق شیر دلیرا والی حق میرا جنرل جاؤل حق مرد مومن مرد حق میرا جنرل جاؤل حق شیر دلیرا والی حق میرا جنرل جاؤل حق افغان جہاد کا غازی روشن ایک تصویر ماضی شوکت شان حیا والا زور تھا جنرل جا والا شوکت شان حیا والا زور تھا جنرل جا والا تو دھرتی کا رکھوالا ایمان کی طاقت والا تو دھرتی کا رکھوالا ایمان کی طاقت والا تو بن کے ایک اجالا